تیرا انداز جدا تجھ میں وہ یکتائی ہے، تیرا انداز جدا تجھ میں وہ یکتائی ہے، تیرا انداز جدا تجھ میں وہ یکتائی ہے، بادشاہوں بھی کب ایسی عطا پائی ہے، بادشاہوں نے بھی کب ایسی عطا پائی ہے، تیرا انداز جدا تجھ میں وہ یکتا سے، تم نے گرتوں اٹھایا ہے بڑی شفقت سے، تم نے گرتوں اٹھایا ہے بڑی شفقت سے، اونچے اونچوں نے تیرے در سے فلاح پائی ہے، اونچوں تیرے در سے فلاح پائی ہے، بادشاہوں نے بھی کب ایسی عطا پائی ہے، تیرا انداز جدا تجھ کہ ہم کو آرام کی عادت ہے تیرے قدموں میں، ہم کو آرام کی عادت ہے تیرے قدموں میں، پیر و مرشد ہم کو آرام کی عادت ہے تیرے قدموں میں، بادشاہوں نے بھی کب ایسی عطا پائی ہے، تیرا انداز جدا تجھ میں وہ یکتا ہی ہے، سبحان اللہ، کیا میرے مرشد کا جلوہ، کیا میرے مرشد کا چہرہ، تیرا چہرہ ایک زخموں پہ حسین مرہم ہے، تیرا چہرہ ایک زخموں پہ حسین مرہم ہے، مسکرا دے تم مریضوں نے شفا پائی ہے، مسکرا دے تم مریضوں نے شفا پائی ہے، بادشاہوں نے بھی کب ایسی عطا پائی ہے، تیرا انداز جدا تجھ وہ یکتائی ہے، اس نے تیرا سا نہ دیکھا کبھی ان آنکھوں نے، کبھی ان آنکھوں نے
حسین ہے کیا خوب جلا با ہے کیا تیرا حسین ہے کیا خوب جلا با ہے بادشاہ تصور میں آئیے اور پھر یہ شعر کہتے ہیں تیری صورت میں عجب سی کشش ہے پیارے تیری صورت میں عجب سی کشش ہے پیارے تیری صورت میں عجب سی کشش ہے تشریف لے جانا کیا خوب انداز سبحان اللہ کیا انداز سے سب کہتے ہیں کہ لب اللہ تو دل میں لب اللہ مرشدی کیا خوب اجل پا ہے بادشاہ نبی کب ایسی ادا پا ہے تیرا ارادا جی جدا تجھ اخترے قادر کیوں کر نہ چلے جنت کو اخترے قادر کیوں کر نہ چلے جنت کو اخترے قادر کیوں کر نہ چلے جنت کو آپ جینا غوث کی شہدائی
شاہوں نے بھی کب ایسی عطا پائی ہے تیرا انداز جدا تجھے رکھتا مرشدا سمس تیرے تیر کا مولا مرشدا سمس تیرے تیر کا مولا مرشدا سمس تیرے تیر کا مولا تیرا دیدار تیرا جدا تجھے